अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं अलीना फारूक शेख और आज न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि फ़न के चाहने वालों के लिए एक बहुत ही अफसोसनाक दिन है, क्योंकि लेजेंड कॉमेडियन, अदाकार, कंपेयर उमर शरीफ साहब अब हम में नहीं रहे। जनाब, जो खला उमर शरीफ साहब छोड़ के गए हैं वो तो कभी पुर नहीं हो सकता, लेकिन हकीकत ये है इस दुनिया फ़ानी को छोड़ के हम सबको ही जाना है, लेकिन अहम ये होता है कि हम पीछे क्या छोड़ के जा रहे हैं। वो काम, वो यादें, वो हमारी नक्श जो हम पीछे लोगों के जहनों पर छोड़ जाते हैं, वो बड़े अहम होते हैं। और जनाब उमर शरीफ साहब की जो यादें हैं वो तो अनमैचेबल हैं। तो जनाब, कभी उनकी यादों को, कभी उनके काम को, उन्होंने जो यहाँ पर इस गुलदस्ते में इतने रंग भरे हैं, फूल भरे हैं, उनको कभी भुलाया नहीं जा सकता, उसकी खुशबू को कभी मांद नहीं किया जा सकता। तो रिपोर्ट कार्ड की टीम की तरफ से हम उनके अहले खाना से ताज़ियत करते हैं और उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ करते हैं। जनाब, प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और अपना पहला सवाल अपने एनालिस्ट के सामने रखते हैं। जनाब, मुद्दा कुछ यूं है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने तुर्क टीवी को इंटरव्यू दिया है। मुख्तलिफ जो क्लिप्स हैं, जो मुख्तलिफ उसमें सवालात के जवाब दिए वज़ीर आज़म ने, वो जैसे जैसे डिटेल्स सामने आ रही हैं आपसे हम शेयर कर रहे हैं। कल भी एक मौजू के ऊपर हमने डिस्कशन किया, आज दूसरे मौजू को डिस्कस करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने तालिबान से मुतल्लिक ही गुफ्तगू करते हुए ये कहा है कि जल्द या बदेर अमरीका को और दुनिया को तालिबान को तस्लीम करना होगा। तो एक बार फिर अमरीका पर तालिबान को तस्लीम करने से मुतालिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने बात की है, पॉजिटिव कॉनोटेशन में बात की है। तो सवाल हमारा कुछ यूं है कि वज़ीर आज़म ये कहते हैं कि अमरीका को तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करना पड़ेगा, इसके अलावा कोई चारा नहीं। तो पाकिस्तानी वज़ीर आज़म की जानिब से अमरीका पर जोर देना या ये बात करना क्या दुरुस्त हिकमत अमली है पाकिस्तान की जानिब से? हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। पैनल का जी आपसे तारुफ करवा दूं। निशात भट्टी साहब इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, लाहौर से बेनज़ीर शाह साहिबा हमारे साथ हैं, कराची स्टूडियो से मज़हर अब्बास साहब और महमूद सरफराज साहिबा वाया स्काइप हमें ज्वाइन कर रही हैं। सबसे पहले आपका कमेंट जानना चाहूंगी बेनज़ीर शाह साहिबा। वज़ीर आज़म और पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से पहले भी इस तरह की बातें होती रही हैं, लेकिन वज़ीर आज़म ने अब कैटेगोरिकली ये कह दिया है कि तस्लीम तो करना ही पड़ेगा। पाकिस्तान की तरफ से ऐसी मैसेजिंग जाना क्या दुरुस्त हिकमत अमली है या नहीं? पाकिस्तान जो मर्जी अमेरिका को कहता रहे, अमेरिका वही करेगा जो उनके मफादात में होगा, और वो तभी करेगा जब उनके इंटरेस्ट में होगा। ये तो उनकी अभी एक स्टेट डिपार्टमेंट की प्रेस ब्रीफिंग भी हो रही थी, वहाँ पे भी उनसे ये सवाल पूछा गया कि क्या आप तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करेंगे, तो उन्होंने यही कहा आगे से कि जब हमारे इंटरेस्ट में होगा तब हम सोचेंगे इस पर। तो हम बेशक जो मर्जी कहते रहे, हमारे दबाव से कोई उनको फ़र्क नहीं पड़ता। अच्छा, क्यों अमेरिका तालिबान की हुकूमत को अभी तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है? इसकी 2-3 वजूहात हैं। एक तो ये है कि अमेरिका ने 20 साल एक बहुत लंबी और एक बहुत महंगी जंग लड़ी है तालिबान के ख़िलाफ़, जो वो हार गए हैं। तो एक ऐसी हुकूमत को तस्लीम करना जिन्होंने उनको शिकस्त दी, वो उनके लिए ज़रा मुश्किल है अभी इस वक्त। दूसरी चीज़ इसमें यह है कि बहुत देर पिछले 20 साल से अमेरिका ने एक नैरेटिव बनाया था पूरी दुनिया में भी और अमेरिका में भी कि जो तालिबान हैं वो दहशतगर्द हैं। तो इस नैरेटिव को बदलने में भी थोड़ा सा टाइम लगेगा, और इतनी अगर इसमें बाइडेन की हुकूमत करना चाहती हूँ बेनज़ीर, हम अमेरिका का पर्सपेक्टिव तो अंडरस्टैंड कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान के लिए जहां सारी दुनिया को हम देख रहे हैं अभी वेट एंड सी की पॉलिसी अपना रही है, इसके ऊपर कदरे खामोश है, वहां पाकिस्तान की तरफ से कैटेगोरिकली ये कहना और एक पॉजिटिव एक इमेज आगे बढ़ाना क्या पाकिस्तान के लिए दुरुस्त होगा इस वक्त जब हम देख रहे हैं अमेरिका में भी क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं? देखिए, वजीर आज़म ने यह भी कहा कि हम अकेले तो तस्लीम नहीं कर सकते ना, रिकग्नाइज नहीं कर सकते तालिबान की हुकूमत जब तक अमेरिका, यूरोप, चाइना और रशिया कोई फैसला नहीं करता। तो जब तक ये ममालिक फैसला नहीं कर सकते, हम अपना केस रखते रहेंगे। वो अभी तक उनकी एक वेट एंड सी पॉलिसी, और इसकी एक बहुत अच्छी वजह ये है अलीना, जो मैंने पहले भी कहा था कि तालिबान ने हुकूमत तो बना ली है अफगानिस्तान में, लेकिन क्या वो हुकूमत कर सकेंगे, क्या वो गवर्न कर सकेंगे या नहीं, ये दुनिया अभी देखना चाहती है कि वहां पे क्योंकि खतरा है कि सिविल वॉर हो सकती है। और एक चीज मैं जरूर यहाँ पे कहना चाहूंगी कि थोड़े से यहाँ पे अमेरिका के भी डबल स्टैंडर्ड्स हैं, जिस पे हम पहले भी बात कर चुके हैं। अमेरिका में भी कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि ये मुल्क जो है ये चीजें पूरी करेगा तो हम इनको तस्लीम कर लेंगे इनकी हुकूमत। पहले एक वक्त ऐसा भी था जब सोवियत यूनियन और चाइना की हुकूमत को अमेरिका
तस्लीम नहीं करना चाहता था, लेकिन मुशर्रफ की हुकूमत को उन्होंने रिकग्नाइज कर लिया था। तो वहां पे भी एक डबल स्टैंडर्ड है, वो अपने इंटरेस्ट देखेंगे और वो थोड़ा सा वक्त लेंगे एक नैरेटिव को तब्दील करने के लिए, क्योंकि अभी उनकी ईगो थोड़ी सी हर्ट हुई हुई है। अच्छा, हाँ, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रही हैं। बाकी दुनिया को तो हम देख ही रहे हैं, बट हम ये समझना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से पाकिस्तान के लिए क्या बेहतर होगा अगर पाकिस्तान इस तरह से पॉजिटिव है। भट्टी साहब, आपकी क्या इसके ऊपर राय है? वजीर आजम इमरान खान अब बड़े साफ अल्फाज में सामने आ रहे हैं, हुकूमत की तरफ से तालिबान से मुतल्लिक कहा जा रहा है कि उनको एक चांस देना चाहिए। फिर हम दुनिया में भी देख रहे हैं, जैसे हमने पिछले हफ्ते ही जिक्र किया कि क्या कांग्रेस में हुआ, उससे मुतल्लिक जो बिल पास हुआ है। तो क्या आपको लगता है इस वक्त पाकिस्तान का इस तरह से तालिबान का पॉजिटिव इमेज आगे करना और दुनिया को कहना कि तस्लीम करना चाहिए, पाकिस्तान के हक में है? सबसे पहले मैडम शेख, जैसा आपने जिक्र किया, दिल दुखी है, बल्कि बहुत ही दिल दुखी है। यकीन नहीं आ रहा कि उमर शरीफ साहब अब हम में नहीं रहे। स्टेज, फिल्म, टीवी, कमाल उनका काम था। वो हमें सारी उम्र हंसाते रहे और आज रुला गए। और फलाई काम, वो बहुत मेरी उनसे मुलाकातें हैं और फलाई कामों के हवाले से बड़ी मुलाकातें हैं। वो बहुत फलाई काम कर रहे थे, उनका खुदा तरस इंसान थे, अनमिट यादें हैं मेरी उनके साथ, लिविंग लेजेंड थे। और मोइन अख्तर और अब उमर शरीफ वाकई हम लगते हैं यतीम हो गए हैं अब, एक मिजाह में और उर्दू मिजाह में। बचपन का ताना बाना एक एक करके उखड़ा है। दिस इज वेरी, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। अल्लाह पाक सबके अल्लाह मगफरत करे, उनकी अगली मंजिलें आसान करे, अल्लाह फैमिली को सब्र दे। और अल्लाह ताला, मैं एक मरतबा उनके साथ बैठा हुआ था तो कपिल शर्मा जो भारतीय कॉमेडियन है, उनका फोन आया तो स्पीकर पर फोन था। तो जिस तरह वो ट्रीट कपिल शर्मा उनको कर रहा था, पाए लागूं, पाँव पकड़ूं और आप उस्ताद, आपको देख के सीखा, आपके हम उस्ताद हैं, अभी भी मैं आपकी चीजें करता हूं। तो वो जिस तरह उनको सिखा रहे थे, बता रहे थे, कमाल इंसान थे। अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे। दूसरा मैडम शेख, थोड़ा सा टाइम 15, 20, 30 सेकंड मुझे अगर आज इसमें ज्यादा दे दीजिएगा, क्योंकि 2-3 चीजें हैं कि हिकमत अमली तो दुरुस्त है इस सवाल में, जो सवाल का है वजीर आजम साहब की हिकमत अमली तो दुरुस्त है। और ये भी ठीक है बेनजीर साहबा का कि अमरीका वही करेगा जो उसके मफाद में है। हिकमत अमली तो दुरुस्त है, मगर एहतियात से, तदब्बर से, दानिश से। हमें दुनिया को ये जरूर कहना चाहिए कि तालिबान को मौका दें, तालिबान हुकूमत तस्लीम करें, अफगान आवाम को एक बार फिर दर बदर होने से बचाएं। हमें इसलिए भी ये जरूर कहना चाहिए क्योंकि अफगानिस्तान का कुछ भी हो, बुरा या अच्छा, सबसे बड़ा इंपैक्ट हम पर पड़ेगा। मगर मैं क्यों कह रहा हूं एहतियात, तदब्बर और दानिश से, हमें तालिबान का तर्जमान नहीं बनना चाहिए। ये तालिबान भी नहीं चाहते, वो भी चाहते हैं कि खुदा के लिए आप हमारे तर्जमान ना बनाएं, हमारी मुश्किलात ना बढ़ाएं। और इसलिए भी एहतियात, तदब्बर और दानिश के, जैसे गुज़श्ता रोज वजीर आज़म ने तुर्क इंटरव्यू दिया, उससे जो टीटीपी की बात की, उसमें जो मुज़ाकरात हो रहे थे या जो कुछ भी हो रहा था, उसको बहुत बड़ा धचका लगा है। ये इस तरह बातें नहीं करनी चाहिए हमें। और दूसरी बात ये इसलिए भी एहतियात करनी चाहिए, तदब्बर करना चाहिए कि कांग्रेस की जो हियरिंग हुई है जर्नैलों की, अमरीकी जर्नैलों की, उन्होंने सारा मलबा बाइडन पे डाला। हालांकि बाइडन पहले कह चुके थे कि ये मिलिट्री फैसला था। उन्होंने कहा ये मिलिट्री फैसला नहीं, ये सियासी फैसला है। हम 2.5 से 3.5 बंदे फौजी रखना चाहते थे, हमें पॉलिटिकली कहा गया कि आप निकल आए। तो उससे क्या हुआ, बाइडन दबाव में, अमरीकी हुकूमत दबाव में, नेटो अफवाज दबाव में, अमरीकी इत्तेहादी दबाव में। और इस वक्त क्या सूरत हाल है, अमरीका शिकस्त खुर्दा जख्मी शेर बना हुआ है। वो अपनी गलतियों, अपनी नाकामियों का मलबा डालने के लिए पाकिस्तान को कुर्बानी का बकरा बनाने पर तैयार है। 22 रिपब्लिकन सेनेटर्स, जैसे आपने फरमाया कि 22 रिपब्लिकन सेनेटर्स ने कांग्रेस में बिल जो भेजा है, तालिबान, उनमें क्या है पॉइंट्स, तालिबान हुकूमत को तस्लीम ना करें, पाकिस्तान पर मुआशी पाबंदियां लगाएं, पाकिस्तान ने हमें चीट किया, तालिबान के पीछे पाकिस्तान था। हालांकि दोहा मुज़ाकरात, तालिबान कैदियों को छुड़ाना, तालिबान की सारी शर्तें माना और इस तरह इनकला करना, सब कुछ अमरीकी फैसला है। लेकिन अमरीका, अब आखिरी 2 बातें, अमरीका कह रहा है कि हमें हिसाब दो 20 सालों का। अमरीका हमें ईरान, नॉर्थ कोरिया की कैटेगरी में डालना चाहता है। और बिल में यह भी है कि अमरीका, तालिबान, पाकिस्तान और चीन के मुकाबले में हिंदुस्तान को मजबूत करे।
یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے آپ کا بھٹی صاحب, تدبر بڑا اہم پوائنٹ ہے آپ کا بھٹی صاحب. بس ایک چیز مجھے کلیئر کر دیجئے, میں آپ ہی کی بات کو آگے بڑھانا چاہوں گی. ایک آخری بات اگر مائنڈ نہ کریں تو, کہ ہمیں تو بائیڈن فون نہیں کرتا, مودی امریکہ یاترا کر رہے ہیں, ہمارے جرم بہت ہیں, امریکہ کی شکست افغانستان میں, سی پیک, چین سے دوستی, 8 ممالک کا اتحاد, 8 وزیر اعظم نے وجہ بتا دی ہے. وزیر اعظم کہتے ہیں جناب یہ بھی اپنی معیشت, وجہ بتا دی ہے, وہ کہتے ہیں جناب یہ دباؤ ڈالنے کا طریقہ لگ رہا ہے. تازہ لہر. بھٹی صاحب ایک چیز مجھے بس بتا دیں, کرنا ہے احتیاط سے بھٹی کریں, صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا, ایکسلنٹ پوائنٹس ریزڈ. بھٹی صاحب بڑے زبردست آپ نے پوائنٹ اٹھائے. مجھے صرف ایک بات کلیئر کر دیجیے گا, جب آپ یہ مجھے کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے ابھی, تو سر وزیر اعظم پاکستان انٹرویو دینے جا رہے ہیں, کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ ایسی کوئی غیر ذمہ دارانہ بات کر دیں؟ کچھ اس کے پیچھے تھاٹ پروسیس تو ہوگا یا نہیں؟ میڈم شیخ, مجھے یہ کہتے ہوئے ٹی وی پر عجیب سا لگ رہا ہے کہ یہ اس میں وزیر اعظم نے احتیاط کا دامن ہاتھ سے چھوڑ دیا, کوئی تھاٹ پروسیس نہیں تھا, وہ فلو میں بات کر گئے. حالانکہ اب اس کے جو امپیکٹ ہیں وہ آپ کو نظر آئیں گے. تو خدا کے لیے وزیر اعظم صاحب کو, یہ جب اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں تو اس میں وزیر اعظم صاحب کو پہلے ہو رہی ہیں, کچھ ہو رہا ہے, ان کے لیے بھی مشکلات ہیں, جو افغانستان میں ہو رہا ہے ان کے لیے بھی, جو پاکستان والے ہیں ان کے لیے بھی. کچھ تو وزیر اعظم صاحب نے یہ امپیکٹ ابھی آپ کو اپنے ارد گرد محسوس ہو رہا ہے اسلام آباد میں, آپ جو کہہ رہے ہیں؟ جی میڈم شیخ, ہاں بالکل میڈم شیخ, یہ ہو رہا ہے. دیکھیے, ایک میری کوئی 5-6 لوگوں سے بات ہوئی جو نظر رکھے ہوئے ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ جو افغانستان میں ہے وہ بھی, اس پہ بھی امپیکٹ پڑا ہے اور پاکستان میں بھی امپیکٹ پڑا ہے. تو جب آپ, یہ کامن سینس ہے کہ جب اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں تو یہ آخری وقت تک اس طرح اس کو ان کو اور ایک ایسے آپ کے خیال میں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے جی, ایک چھوٹی سی ہم نے بریک لینی ہے. محمل اور مزہ صاحب اس کے اوپر کیا رائے رکھتے ہیں, ایک بریک کے بعد جانیے. جناب وزیر اعظم عمران خان نے اپنے ایک حالیہ انٹرویو میں کہا ہے کہ جلد اور بدیر امریکہ کو طالبان کو تسلیم کرنا ہی ہوگا, تو اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. اب جس طرح بھٹی صاحب نے بریک سے پہلے فرمایا, مظہر عباس صاحب, کہ ایسا تاثر جا رہا ہے کہ شاید پاکستان حکومت طالبان کی ترجمانی کر رہی ہے, آپ کے خیال میں کیا یہ صحیح اسٹریٹجی ہے یا نہیں؟ کیونکہ امریکہ اگر اپنے اوپر سے دباؤ منتقل کرتا ہے یا اسکیپ گوٹنگ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو پاکستان کے اس طرح کے بیان تو جلتی پہ تیل ثابت ہوں گے. دیکھیے علینا, میں 2 باتیں عمر شریف کے حوالے سے کرنا چاہتا ہوں. ایک بات تو یہ کہ سر پلیز, آج جب سے ان کی ڈیتھ ہوئی ہے ہم گھنٹوں سے ٹرانسمیشن کر رہے ہیں. 18 دن لگے ان کو یہاں سے روانہ کرنے میں. ہمارے پاس کوئی ایسا فنڈ ایلوکیٹ کیوں نہیں ہے کہ ہم فوری طور پہ پروسیس کریں اور آدمی یعنی سیریسنس تو دیکھیں آپ. امریکہ سے ویزا فوراً آ گیا, ہم یہاں سے روانہ نہیں کر سکے اس شخص کو. ایئر ایمبولینس کا انتظار کرتے رہے, فنڈز ریلیز میں ٹائم لگا دیا. مطلب حیران ہوں میں, چاہے وہ کسی بلیم گیم میں نہیں جانا چاہیے, لیکن ایٹ لیسٹ کوئی ایسا فنڈ ایلوکیٹ کریں جو فوری پروسیس کرے, کوئی ایسا بورڈ بنائیں. دوسری بات یہ کہ عمر شریف کے بہت سے ڈرامے میں نے دیکھے ہیں. مجھے اس کا ایک ڈائلاگ, کئی ڈائلاگز یاد ہیں, لیکن ایک ڈائلاگ بہت ہی اچھا ہے, وہ پولیٹیکل اس میں سٹائر میں بھی آتا ہے. وہ کیونکہ خود بھی لیاقت آباد کا رہنے والا تھا, وہاں ایک پولیٹیکل ایجیٹیشن کی تاریخ رہی ہے. اس کا ایک بڑا مشہور ڈائلاگ ہے کہ کل لیاقت آباد میں پولیس نے کرفیو لگا کر آزادانہ گشت کیا. اب یہ جن لوگوں کو اس لیاقت آباد کا پتہ ہے, جنہیں اس ایجیٹیشن کا پتہ ہے, وہ اس کو بہت انجوائے کریں گے. بہت بڑا فنکار چلا گیا, لیکن خدا کے لیے آئندہ جو ہمارے فنکار ابھی ہیں, چاہے وہ فنکار ہوں, شاعر ہوں, ادیب ہوں, جو بھی اس ٹریجڈی میں جو ان کی قدر کریں, اس کے لیے کچھ کریں. اس سے پہلے کہ ہم ڈیتھ کے بعد تو بہت سے پروگرامز کرتے ہیں, بہت سے ٹریبیوٹ کرتے ہیں, اس کی لائف ٹائم میں اس کا علاج کریں, لیکن لا حاصل ہوتے ہیں. سر بالکل صحیح بات ہے, جس سے کام کرنے کا وقت ہے اس وقت بہت عمدہ میسج. جہاں تک اس سوال کا جواب ہے, دیکھیے بہت سیدھی سی بات یہ ہے, کوئی پلٹ کے آپ سے پوچھے بھائی آپ ریکگنائز کر لیں, آپ کیوں نہیں کر رہے ریکگنائز؟ آپ مجھ سے کہہ رہے ہیں کہ میں ریکگنائز کروں, آپ ریکگنائز کرنے کو تیار نہیں ہیں. اور ہم صرف امریکہ سے کیوں کہہ رہے ہیں کہ افغانستان کو تسلیم کریں؟ ہم کسی اسلامی دنیا سے کیوں نہیں کہہ رہے کہ وہ افغانستان کو تسلیم کریں؟ ہم کسی دوسری چیز یہ ہے کہ ہمیں اچھا یہ بات بھی سامنے آئی ہے
سر انٹرویو سے متعلق یہ بات بھی کوٹ کی جا رہی ہے کہ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ہمسایوں سے مل کر بیٹھ کے بات کریں گے اور سوچیں گے کہ طالبان کو تسلیم کرنا ہے کیا نہیں، مشاورت ہوگی. تسلیم سے زیادہ دیکھیے، تسلیم سے زیادہ افغانستان کو بچانا کس طرح ہے امپورٹنٹ. ان کو تسلیم کرنے سے یہ ہیومن ٹریجڈی سے کس طرح بچانا ہے، اس کے کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں. ابھی ہم افغانستان کو بچانے میں لگے ہوئے ہیں کہ ہمیں یہ فکر ہو گئی ہے کہ ہم ٹی ٹی پی سے گفتگو شروع کر دیں. یعنی ہم افغانستان میں افغان طالبان ہمارا مسئلہ حل کروا رہے ہیں کہ جی آپ کس طریقے سے بات چیت کریں. افغانستان میں جن سے بھی بیٹھنا ہے بیٹھیں. ریکگنیشن سے زیادہ ضروری ہے کہ ان کے کسی طریقے سے مدد کی جائے. جو ہیومن ریسورسز ہیں، جو ان کی معاشی صورتحال ہے، اس کو کس طرح بہتر بنایا جا سکتا ہے. سب کہہ رہے تھے کہ جی چائنا فوراً تسلیم کر لے گا، روس فوراً تسلیم کر لے گا، ٹرکی فوراً تسلیم، کسی نے تسلیم نہیں کیا. تو اس کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ کیا وجہ ہے کہ کوئی بھی دنیا میں ایک ملک بشمول پاکستان ایسا نہیں ہے جو اسے ریکگنائز کرنے کو تیار ہے. تو یہ ایک بڑی ٹریجڈی کھڑی ہو سکتی ہے. اس کے بہت ڈیپ روٹڈ کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں. اس پہ سنجیدگی سے بات کرنے سے زیادہ، پبلکلی شور مچانے سے زیادہ بہتر ہے کہ اس کے لیے سیریس ڈپلومیسی کی جائے، جو اب تک ہم نے شروع نہیں کی ہے. ہم صرف پبلک اسٹیٹمنٹس دے رہے ہیں. علینا میں ایک ٹھیک ہے، تو آپ کو لگتا ہے ایک چھوٹا سا حکمت عملی درست نہیں ہے؟ جی بے نظیر، میں صرف مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ ہم اتنی جلد بازی کیوں کر رہے ہیں، اتنی ہم جلدی تسلیم کیوں کرنا چاہتے ہیں طالبان کی حکومت کو. ابھی تو ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ ہمارے تعلقات کیسے بنیں گے اس حکومت کے ساتھ، یہ جو افغانستان میں آئی ہے. کچھ ہفتے پہلے طالبان کے جو ترجمان ہیں انہوں نے تنقید کی، جو پاکستان نے بارڈر بنایا ہے درنت لائن پہ، اس کی انہوں نے تنقید کی. انہوں نے کہا ہم اس کو مانتے نہیں ہیں. پھر ایک اور چیز جو بڑی اہم ہے، وہ افغانستان میں ایک بڑا اسٹرانگ اینٹی پاکستان سینٹیمنٹ ہے عام عوام میں. تو یہ ساری چیزیں دیکھ کے ہمیں تھوڑی دیر انتظار کر کے دیکھنا چاہیے کہ وہاں پہ صورتحال کیا بنتی ہے، سچویشن کیا بنتی ہے، اور پھر ہمیں فیصلہ کرنا چاہیے. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ہم اتنی جلد بازی میں کیوں ہیں. ابھی ہمیں تو سچویشن کا صحیح طرح پتہ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، بے نظیر نے جو بات کہی محمل ایگزیکٹلی وہی آپ کے پاس لانا چاہوں گی. کیا پاکستان یقیناً کچھ سوچ سمجھ رہا ہوگا؟ کیا اس کو یہ خدشہ ہے کہ اگر طالبان حکومت کو تسلیم نہیں کیا گیا تو پاکستان میں بھی انسٹیبلٹی ریسیپروکیٹ کر سکتی ہے، اس لیے دنیا کو یہ پیغام دے رہا ہے؟ دیکھیے علینا، بات یہ ہے کہ جس طرح بے نظیر نے بھی کہا کہ امریکہ تو اس وقت ہی تسلیم کرے گا جب ان کا اپنا مفاد ہوگا. ان کے ٹائم کا تعین ہمیں نہیں معلوم، وہ اپنے اس پہ کریں گے. پھر بھٹی صاحب اور مظہر صاحب دونوں نے جو پوائنٹس ریز کیے ہیں وہ امپورٹنٹ ہے کہ پاکستان کو تھوڑی سی احتیاط برتنی چاہیے، کیئرفلی بات کرنی چاہیے. اور ایک جو اگر افغانستان کے ہیومینیٹیرین کرائسس کا اگر مقدمہ پیش کرنا ہے، اس کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے. ایسے نہ لگے کہ ہم کوئی طالبان حکومت کے ایمبیسڈرز ہیں یا ان کے اسپوکس پرسن. اگر طالبان کی حکومت کو ریکگنائز نہ کیا گیا یا کوئی ایک فارملائز نہ کیا گیا چینل ایڈ کا، تو وہاں پر ایک آلریڈی ہیومینیٹیرین کرائسس چل رہی ہے اور وہ بہت ایسی بڑھ جائے گی کہ جو طالبان کا جو کارڈر ہے، اگر ان کو تنخواہیں نہ ملی یا ان کو پیسے نہ ملے اور ادھر اگر اتنا بھوک افلاس اور یہ سب ہوتا رہا تو وہ کہیں داعش سے نہ مل جائیں یا وہ اپنی چھوٹے جو ہے وہ ادھر مطلب کمانڈر جو ہے وہ قبضے نہ کرنے شروع کر دے. تو اس کی وجہ سے وہ جو ہے افغان طالبان کی گورنمنٹ ادھر کے بقول کہ وہ ڈی اسٹیبلائز ہو جائے گی. لیکن بات وہی ہے علینا کہ آپ نے اگر کیس بلڈ کرنا ہے تو آپ نے افغانستان کے لوگوں کے لیے کرنا ہے. وہ ویسے اس انٹرویو میں تھوڑا سا وزیر اعظم صاحب نے کیا بھی، انہوں نے کہا کہ سب سے بڑے جو لوزرز ہوں گے اگر یہ سب کچھ، اگر یہ کیوس مچ گیا افغانستان میں، تو وہ افغانستان کے لوگ ہوں گے. لیکن ایک سٹل طریقہ ہوتا ہے، ایک اس چیز کو جس طرح مظہر صاحب نے بھی کہا، اس کو ڈپلومیٹکلی آپ بلڈ کرتے ہیں کیس کہ وہاں پر ہیومینیٹیرین کرائسس ہے، وہاں لوگ بھوک افلاس سے مر جائیں گے خدا نہ خواستہ. وہاں پر پھر اگر سول وار شروع ہوگی تو ایک کیوس مچ جائے گا. اور اس کا ایک طریقہ ہے، بار بار جب آپ ریکگنائز کرنے کے اوپر اتنا زیادہ آپ اس کے اوپر وہ ڈالتے ہیں، اسٹریس ڈالتے ہیں، اس سے لوگوں کو یہی لگتا ہے. اور دنیا کی قوتیں تو اگر ہمیں اسکیپ کوٹ بنانا چاہ رہی ہیں، جو وزیر اعظم صاحب نے اس انٹرویو میں بھی کہا کہ ہم اسکیپ کوٹ بن جائیں گے، تو پھر آپ اپنے لفظوں کا چناؤ بہتر. یعنی آپ کہنا چاہ رہی ہیں کہ حکمت عملی درست ہے لیکن طریقہ کار درست نہیں ہے؟ نہیں، میں نے نہیں کہا حکمت عملی درست ہے، میں نے کہا بہتر کریں، حکمت عملی کو بہتر کریں.
نہیں لیکن ابھی آپ کہہ رہی ہیں نا کہ آپ یہ کہہ رہی ہیں نا، جو میں آپ کی بات سے سمجھی ہوں، کہ اگر افغانستان میں اکنامک انسٹیبلٹی آتی ہے تو اس کو سالو کرنے کا آپ کے خیال میں یہ جو پاکستان کی اپروچ ہے یہ درست ہے؟ پاکستان یہ اپروچ لیے ہوئے تو پھر کیا وہ غلط ہے؟ نہیں علینا، میں نے یہ بات کہی ہے کہ پاکستان جب ایز اے اسپوکس پرسن یا ایز این ایمبیسڈر نظر آتا ہے دنیا کو، تو وہ حکمت عملی تو پھر صحیح نہ ہوئی نا. آپ نے کیس بلڈ کرنا ہے ہیومینیٹیرین کرائسس والا، جو مدر صاحب نے بھی بات کی ہے، اور وہ یہی ہے کہ افغانستان کے لوگوں کا بہت نقصان ہوگا 40 سال کی جنگ کے بعد اگر دوبارہ سے. میں ایگزیکٹلی یہی پوچھنا چاہ رہی ہوں محمر، جیسے مظہر عباس صاحب نے تو کہا نا چلو ڈپلومیٹکلی کیس بلڈ کر لیں. مظہر عباس صاحب کہتے ہیں شاید جس طرح سے ابھی سٹیٹمنٹس دی جا رہی ہیں وہ غیر ذمہ دارانہ ہیں، وہ صحیح نہیں ہے. کیا آپ بھی یہی سمجھتی ہیں؟ طریقہ کار میں بھی یہی کہہ رہی ہوں کہ میں بھی یہی کہہ رہی ہوں کہ ڈپلومیٹکلی ہمیں یہ چیزیں کیس اگر بلڈ کرنا، اور بلڈ بھی ایسے کرنا ہے ہیومینیٹیرین کرائسس ہے وہاں پہ، ایسے نہیں لگنا کہ ہم ان کے ترجمان ہیں یا ایمبیسڈرز ہیں. وہ ہمارے اگینسٹ آتا ہے، پھر وہ بلز بھی آتے ہیں، پھر وہ ان کے یو ایس جنرل بھی ہمارے خلاف بولتے ہیں، پھر کل کو اگر امریکی حکومت نے بھی ہمارے خلاف اس طرح کی باتیں کرتی ہے اور اصل میں اسکیپ کوٹ بنا دیا، تو پھر حکمت عملی تو صحیح نہ ہوئی نا. ایک طریقہ ہوتا ہے بات کرنے کا، ایک سٹل طریقہ ہوتا ہے، ایک ڈپلومیٹک طریقہ ہوتا ہے. ایگزیکٹلی دس از واٹ آئی وانٹ ٹو. میم مجھے لگتا ہے ہم دو چیزوں میں کنفیوز کر رہے ہیں اپنے آپ کو. ایک حکمت عملی، ایک طریقہ. حکمت عملی از اے اسٹریٹجی وی آر گوئنگ فار، رائٹ؟ طریقہ کار کہ ہم اس کو اپلائی کرنے کے لیے کیا کر رہے ہیں. اگر تو ہماری یہ اسٹریٹجی ہے کہ ہم نے طالبان سے متعلق ایک پیڈل کرنا ہے اور یہ دنیا کو باور کروانا ہے کہ کس طرح سے اسٹیبل طالبان، اسٹیبل افغانستان سب کے حق میں ہے، وہ ہم نے آگے پروجیکٹ کرنا ہے. اس کو پروجیکٹ کرنے کے طریقے کیا ہیں؟ دس کین بی کوسچنڈ، رائٹ؟ دیکھیں اسٹیبل طالبان تو نہیں، ابھی تو اسٹیبل افغانستان، اور ادھر جو ابھی تو انٹرم حکومت ہے. آگے حکومت کا حکمت عملی کیا ہوگی، کس طرح سے بنے گی. ایک انکلوسیو گورنمنٹ کی جو بات کرتے ہیں، جو دنیا کی بھی ڈیمانڈ ہے، ہم بھی بات کرتے ہیں کہ انکلوسیو حکومت ہونی چاہیے اور اس طرح کی چیزیں. تو یہ حکمت عملی ریکگنائز کرنے پہ جو بار بار اسٹریس ہے نا، میں وہ کہہ رہی ہوں کہ وہ اس طریقے سے نہیں تھی، کیونکہ ہمیں ایسا نہیں لگنا چاہیے کہ ہم ان کے ترجمان ہیں، جو کہ غلط ہے. علینا میں صرف یہاں پہ صرف ایک تھوڑی سی کلیئرٹی لانا چاہتی ہوں، صرف تھوڑی سی میڈم شیخ ایک میں کلیئرٹی صرف یہ لانا چاہتی ہوں. دیکھیں ضروری نہیں ہے کہ ہیومینیٹیرین ایڈ دینے کے لیے ایک ملک کو آپ کو اس کی حکومت کو ریکگنائز کرنا پڑے گا. امریکہ نے ابھی بلکہ پچھلے مہینے میرے خیال سے $60 ملین کی ایڈ افغانستان کے لیے انہوں نے اپروو کی ہے. تو وہ تو ہیومینیٹیرین ایڈ بھیج دیں گے، وہ کہیں گے ہمیں ریکگنائز کرنے کی، تسلیم کرنے کی ضرورت نہیں ہے طالبان کی حکومت کو، ہم تو ان کو ہیومینیٹیرین ایڈ بھیج رہے ہیں. تو ان دونوں چیزوں کو تھوڑا سا ڈی لنک کرنے کی بھی ضرورت ہے، ڈفرینٹ، ہاں الگ الگ کرنا ہوگا. ٹھیک ہے جی، ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے بھٹی صاحب، اس کے بعد میں آپ کا پوائنٹ لیتی ہوں. ویل بی رائٹ بیک آفٹر شارٹ بریک. بریک کے بعد خوش آمدید جی. کیا پاکستان اور وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے یہ کہنا کہ جلد یا بدیر طالبان حکومت کو تسلیم کیا ہی جانا ہے، یہ درست حکمت عملی ہے پاکستان کی؟ اس کے اوپر ہم بحث کریں. بھٹی صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے تھے آپ بریک سے پہلے. جی میڈم شیخ، سب سے پہلے تو وزیر اعظم صاحب کو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ وہ وزیر اعظم پاکستان ہیں، وزیر اعظم افغانستان نہیں ہے. پاکستان اس وقت مشکل میں ہے، پاکستان مشکل میں ہے، پاکستان مشکل میں ہے. یورپ، امریکہ، برطانیہ سب اس وقت ہمارے ارد گرد ہیں. انڈیا اور وہ جو مودی یاترا کر کے ہیں، ہمارے جرم ہیں. امریکہ کی شکست افغانستان میں وہ سارا ملبہ ہم پہ ڈالنا چاہتا ہے. سی پیک، چین سے دوستی، 8 ممالک کا اتحاد، جو 8 انٹیلیجنس چیف جو ہمارے آئے ہیں، یہ ہمارے جرم ہیں اور بہت سارے جرم ہیں. بھٹی صاحب ہم پہلے جشن مناتے رہے کہ طالبان جیت گئے، کابل فعال ہو گیا، وہ جو صلاح الدین ایوبی کا زمانہ آ گیا، امریکہ چلا گیا، فلانا. اس سے اللہ کا شکر ہے نکلے. تو اب ہم اس میں پڑ گئے ہیں کہ ان کو تسلیم کرو. بھائی تسلیم آپ کے کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ، کیا امریکہ، کیا پاکستان، کیا ہماری اندرونی سیاست، ہماری معیشت، ہمارے حالات، کیا امریکہ. آپ کو میسج کنوے کرنا ہے. آپ نے پھر ہاں میں کیوں آپشن دیا؟ مجھے یہ سمجھائیں پھر. اگر آپ سارے دلائل نام ہی دے رہے تو پھر ہاں میں کیوں آپشن دیا آپ نے؟ مجھے پتا تھا کہ محمل کا جو باقی نزلہ ہے وہ مجھ پہ گزرے گا، تو میں تو یہ اپنی طرف سے مشورے دے رہا ہوں. میں تو سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں. ایسے آج مظہر عباس صاحب بڑے مسکرا رہے ہیں. نہیں، ہاں میرا ہاں میں ہے، میرا ہے. حکمت عملی درست ہے وزیر اعظم کی، میں تو اس کے حق میں ہوں، یہی کہنا چاہیے. مگر خدا کے لیے احتیاط، جیسے ترک ٹی وی کو انٹرویو دیا وہ نہیں کرنی چاہیے تھا،
जैसे बार बार ये जो तो फिर क्या करें? एक वजीर आज़म साहब को कहें कि खुदा, वजीर आज़म साहब कहें इस दुनिया को कि अफगानिस्तान में तालिबान को मौका दें, एक तालिबान को तस्लीम करें, जो उन्होंने वादे किए हैं वो पूरे करवाएं, तालिबान की वो जो अफगानिस्तान की आवाम को रुलने से बचाएं। नहीं, लेकिन वो साथ साथ बहुत एक दो जुमले ऐसे बोल जाते हैं, एक दो ऐसे खबरें दे जाते हैं, एक दो ऐसी बातें कर जाते हैं, या इतनी एक्साइटमेंट में आगे रेड लाइन क्रॉस कर जाते हैं कि फिर वो हमारे लिए मुश्किलात होती हैं। और आखिरी बात जो मैं कहना चाहता था, वजीर, ये मेरा मशवरा, इस पे मेरा ना कहिएगा कि नहीं लिखे, यहां लिखे या आप जवाब हाँ नहीं। मैं कहना चाहता हूं वजीर आज़म साहब को जो पाकिस्तान पर मुश्किलें आने वाली हैं उस पर भी कोई सोचे, उस पर भी कोई लोगों को इंटरव्यूज दें कि हमारी कुर्बानियां क्या है और हमारे साथ सलूक क्या हो रहा है। दुनिया में वैसे अलीना, दुनिया में कंसेंसस बनाने से पहले पाकिस्तान में तो एक कंसेंसस बना लें, हमें तो बता दें हमारी खारजा पॉलिसी क्या है अफगानिस्तान के हवाले से, एक पार्लियामेंट में एक डिबेट तो करा दें इस इशू के ऊपर। पार्लियामेंट में बेनजीर, पार्लियामेंट में डिबेट, आपको पार्लियामेंट का मेंबर बनाए, बेनजीर शाह अल्लाह आपको पार्लियामेंट का मेंबर बनाए, आपका ये पार्लियामेंट का तो ये जो जनून है ये तो उतरे। पार्लियामेंट में कौन सी डिबेट ऐसी हुई है जो फायदा है? क्या अमेरिका में डिबेट कोरोना पे, टड्डी दिल पे, नैब पे कुछ भी होनी चाहिए ना, अमेरिका पाकिस्तान है तो होनी चाहिए पार्लियामेंट में, तो हमें तो बता दें हमारी पॉलिसी क्या है। इन्होंने पूरी दुनिया को तो आप बता रहे हैं, हमें भी बता दें नैब के मुलजम और हमारी पॉलिसी क्या है। डाकू और तू नाहल और तू महंगाई वाले, इन्होंने कोई डिबेट करते हैं? ये तो इन्होंने पार्लियामेंट हमें तो आप गैर मुल्की इदारों से और टेलीविजन इंटरव्यू से पता चलता है पाकिस्तान करने क्या चाह रहा है। बेनजीर मेरी दुआ है अल्लाह आपको पार्लियामेंट का मेंबर बनाए, तो फिर पार्लियामेंट को बंद करें, फिर क्या फायदा पार्लियामेंट का। अच्छा ठीक, मजहर अब्बास साहब क्विकली ये बता दीजिएगा, मजहर अब्बास साहब क्विकली ये बता दीजिएगा, दो खबरें आज जो बड़े मजे की आई हैं। एक तो शेख रशीद साहब कहते हैं जी गुड कौन है बैड कौन है हमें पता है, कहीं हम दोबारा गलतियां तो नहीं दोहराने जा रहे? जी बिल्कुल, दोबारा गलतियां दोहराने जा रहे हैं और हम इसमें मास्टर। ये शेख रशीद साहब जिसका नाम है, इस ज्योतिषी से जान छुड़ाएं, इस बाबे से जान छुड़ाएं, इसका जिक्र ही ना किया करें मजहर साहब से माजरत के साथ। हम गलतियों पे गलतियां की जा रहे हैं। हिकमत अमली के लिए हिकमत होना जरूरी है। हाँ। और जो इस वक्त हम जो स्ट्रैटेजी बना रहे हैं उस स्ट्रैटेजी में हमें फायदा नहीं हो रहा। हम हमेशा डिप्लोमेटिकली और हिकमत अमली होती है ऐसे मामलात में खुफिया रखी जाती है, खामोशी से आप जाएं, आप मुख्तलिफ ममालिक से बात करें, उनका वो क्यों नहीं तस्लीम कर रहे, उनका पॉइंट ऑफ व्यू तो आप तो मालूम करें आप क्या वो क्यों नहीं तस्लीम करना चाह रहे, और अपना पॉइंट ऑफ व्यू और तस्लीम करने से ज्यादा जरूरी है कि उनकी मदद की जाए। हम इस पे क्यों स्ट्रेस कर रहे हैं कि तस्लीम किया जाए? हमारा स्ट्रेस इस पे है कि फिलहाल उनकी मदद की जाए, उसमें जितने वर्ल्ड डोनर्स हैं उनसे बात की जाए और जितने यूएन से बात की जाए, उनका ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जो है उसको एड्रेस किया जाए। हम इस पे लगे हुए हैं तो पलट के फिर लोग पूछ सकते हैं ना कि भाई हमें सर, बात का जिक्र कर रहे हैं, आप बात का जिक्र कर रहे हैं और अभी यहाँ पार्लियामान की बात हुई, क्विकली मैंने क्लोज करना है। भट्टी साहब जरा मुझे बता दें, पीपल्स पार्टी ने आज शेयर किया है कि आर्मी चीफ साहब ने बिलावल भुट्टो जरदारी को टेलीफोन किया है, किस कैपेसिटी में क्या बात हुई है दोनों के दरमियान, कुछ पता है आपको? पता होगा मैडम शेख, मैं दरमियान में ऑपरेटर था, मैंने कॉल मिला के फिर मैंने ऊपर वो रिसीवर रख दिया था, इसलिए मुझे पता नहीं। पहले ये कह चुका हूँ मदद साहब ने यही कहा है भट्टी साहब। बस भट्टी साहब इतने जराए आपके, हमें तो लगा आपको पता होगा। वेरी बैड भट्टी साहब। ठीक है जी, इसके वो बोलते हैं जी हमारे बेनजीर शाह साहिबा कोई ऑप्शन नहीं ले रही, दो एनालिस्ट समझते हैं जनाब जो हिकमत अमली है पाकिस्तान की वो दुरुस्त नहीं है। भट्टी साहब हाँ को ऑप्शन देते हैं, कहते हैं पाकिस्तान की हिकमत अमली बिल्कुल दुरुस्त है। इजाजत दीजिए, पीर को मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।